سکھیں کی ہے تصویر میں نے نگاہوں سکھیں کی ہے تصویر میں نے نگاہوں سکھیں کی ہے تصویر میں نے ذرا اپنی تصویر آ کر تو دیکھو بابا بابا سکھیں کی ہے تصویر میں نے نگاہوں سکھیں کی ہے تصویر نگاہوں سے کھینچی ہے تصویر میں نے نگاہوں سے کھینچی ہے تصویر میں نے ذرا اپنی تصویر آ کر تو دیکھو ذرا اپنی تصویر آ کر تو دیکھو آ کر تو دیکھو توجہ تمہیں کو ان آنکھوں میں تم کو دکھاؤں تمہیں کو ان آنکھوں میں یا کیا بات ہے تم کو دکھاؤں سمجھدار کو ہے یہ سمجھدار کو کافی اشارہ سمجھدار کو ہے یہ کافی اشارہ سمجھ لے گا خود غیر میں ہوں تمہارا تمہارا کیسے کہ میری جان کسی روز غیروں کے آگے مجھے تم گلے سے لگا کر تو دیکھو واہ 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 میری جان کسی روز غیروں کے آگے جہاں کسی روز غیروں کے آگے توجہ تمنائے دیدار میری نظر ہے مشتاق جلوہ تمہاری نظر ہے تمہاری نظر ہے نظر آئیں گے تم کو جلوے ہی جلوے ذرا ان کی مہر آئیں گے تم کو جلوے ہی جلوے نظر آئیں گے تم کو
جلوے ہی جلوے ذرا ان کی محفل میں آ کر تو دیکھو نظر آئیں گے تم کو جلوے ہی جلوے. اور دلوں کو تھام لیجئے, اس کلام کا خطرناک شعر, اس کلام کا نہایت خطرناک شعر. نہ پوچھو نہ پوچھو کہ تیار ہے کس کی میت, نہ پوچھو کہ تیار ہے کس کی میت, چلے گا پتا دیکھ کر میری صورت, چلے گا پتا دیکھ کر میری صورت, دیکھ کر میری صورت کیا پتا چلے گا کہ نظر آئے گی تم کو تصویر حسرت, کفن میرے منہ سے ہٹا کر تو دیکھو نظر آئے گی تم کو تصویر حسرت, حسرت نظر آئے گی, او نظر آئے گی, نظر آئے گی تم کو تصویر حسرت, کفن میرے پوں سے ہٹا کر تو دیکھو تمہیں کو ان آنکھوں میں تم کو دکھا. کیا بات ہے, واہ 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 واہ.